بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اگر یہ دعا یاد نہیں کی تو کچھ نہیں کیا. یہ ان لوگوں کے لئے دعا ہے جو لوگ چاہتے ہیں کہ میرے نام اعمال میں نیکیاں لکھ دی جائیں، میرے گناہ معاف کر دیے جائیں، اور میرے جو ہے محلہ جنت کے اندر اللہ تعالیٰ بنائے. تو یہ ضرور جو ہے نا آپ نے اس دعا کو پڑھنا ہے، 5 منٹ کا عمل ہے. اور جو شخص نماز عشاء کے بعد 100 مرتبہ کہے تو اللہ اسے 3 چیزیں عطا کرے گا. 3 چیزیں عطا کرے گا. کون سے کلمات پڑھنے ہیں؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. نمبر 1، اس کے نام اعمال میں 10,000 نیکیاں لکھے گا. نمبر 2، 10,000 برائیاں مٹائے گا. نمبر 3، جنت میں اس کے لیے لؤلؤ اور زبرجد کے 5 لاکھ محلات بنائے گا. تو یہ زبردست چیزیں ہیں، 3 چیزیں ایک ہی جو ہے عمل کرنے سے، دعا پڑھنے سے آپ کو جو ہے اتنی چیزیں مل سکتی ہیں. اور اتنے جو ہے نا فائدے کا یہ نا سودا ہے ہمارے لیے. اس کو لازمی جو ہے نا 100 مرتبہ اس دعا کو پڑھیے گا. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے. آمین.